أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آپ کے بھائی اعوذ پہ سیٹی آتی ہے زال میں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. غين زبرغ. غين زبرغ. بچو غين کو انہوں نے نیلے کلر کیوں کیا؟ غين زبرغ. غين زبرغ. فابش وافو. فابش وافو. اب اس میں انہوں نے گرین کلر کس کے لیے استعمال کیا؟ غلط. روف مدہ کے لیے. روف مدہ کے لیے انہوں نے استعمال کیا. غفو. ملائیں. غفو. رادو زبرن. رادو زبرن. غفورن. غفورن. اب دو زبر کے ساتھ الف لکھا ہوا ہے بچو؟ جی. تو یہ وقف کرنا ہو تو ہوگا غفورا. غفورا. بچو اگلے ڈبے میں کتنے حرف ہیں بچو؟ چار. چار لکھے ہیں نا. جی. پڑھنے بھی چار ہی ہیں؟ نہیں تین. پڑھنے انہیں کم کر دینے. پڑھنے پانچ. کم کرنے کی کیا بات ہے؟ یہ کیا سیکھا ہے آپ نے؟ پانچواں کون سا جو نہیں لکھا پڑھیں گے؟ الٹا پیش کو حرف ہے. الٹی پیش کس کے قائم مقام ہے؟ واو مدہ کے. چلو دال زبر الف دا. دال زبر الف دا. واو الٹی پیش وو. واو الٹی پیش وو. اب اس کو الٹا کہہ لو یا دا وو. دا وو. دال زبر دا. دال زبر دا. دا وو دا. دا وو دا. دا وو دا. دا وو دا. یہ بچو اگلے ڈبے میں انہوں نے خوا کو کون سا کلر کیا؟ بلو. اور واو کو کون سا کلر کیا؟ کیوں؟ کسی لین ہے. شاباش. واو اس سے پہلے زبر ہے نا. خوا زبر و خاو. خوا زبر و خاو. خوا مٹی بنی ہو. خوا. خوف. فادو زیرفن. فادو زیرفن. خوف. خوف. لین کا معنی کیا بچوں؟ نرمی سے. خوف. خوف. فن. فن. خوفن. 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 اگے بچو اگلے ڈبے میں کون سا حرف ہے؟ واولین. بس. یا زبر وایو. یا زبر وایو. یاو. یاو. اون گول کرنے. یاو. یاو. میم دو زیر من. میم دو زیر من. یاو. یاو. من. من. ملا. یاو من. یاو من. یاو من. اگلے ڈبے میں بچوں کیا چیز ہے خیال رکھنے والی؟ اور ہاں کون سا ہے؟ اب اس کو اسپیشلی موٹا کیوں کرنا پڑے گا؟ ہاں یعنی زبر کے لیے تھوڑا خیال کر کے موٹا کرنا. پیش کے لیے تو نارمل موٹا, لیکن زیر ہو اور پھر موٹا بھی کرنا ہو یہ تھوڑا سا محنت چاہتا ہے. کیونکہ زیر چاہتی ہے کہ آواز نیچے ہو اور رفع مستعلیہ چاہتے ہیں کہ زبان کی جڑ اوپر اٹھے. تو آواز نیچی بھی اور جڑ اوپر بھی اٹھے. یہ تو قاف زیر یا قوی. قاف زیر یا قوی. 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 لام زبر لا. لام زبر لا. قوی لا. قوی لا. قوی لا. قوی لا. آگے بچو آگے پھر یہ آمد ہے حاضر یا حیم. حاضر یا حیم. لام زبر لا. لام زبر لا. حي. حيلة. لا. حيلة. حيلة. أجب رابيشرو. رابيشرو. سين بيسو. سين بيسو. رو. رو. سو. سو.
روسو لام زیر لی رسولی رسولی ہا کڑی دیر ہی رسولی ہی رسولی ہی رسولی ہی. اگلے ڈبے میں بچوں سپیلنگ وہی ہے, صرف سین کے آگے کیا ہے واو مد ہے. رازبر رازبر سین پیش سو واو مد ہے بچوں, سین پیش واسو رو را پر زبر اور پیش ہو تو را کو سیر ہو تو رو راسو لام زیر لی رسولی ہا کڑی زیر ہی رسولی آگے حمزہ. اگلے ڈبے میں کون سا کلر ہے؟ یالین کا کلر. کیسے پتا چلا یالین کلر ہے؟ اس لیے یا ساکن سے پہلے زبر ہے. الف زیر ای الف زیر ای یہ الف پڑھنا صحیح ہے؟ بچے پڑھ آپ کے لیے پڑھنا صحیح ہے یا غلط ہے؟ غلط ہے. کیوں غلط ہے؟ الف ہاں شکل کو دیکھو, الف لگتا ہے بولو آواز کو سنو تو حمزہ زیر ای حمزہ زیر ای لام زبر یا لئی ای لئی ملاو حاضر ہی الیہ آگے پھر وہی یا مدہ والا لفظ یا لین والا ہے لیکن عین ہے اس کے ساتھ, باقی اگلے لفظ وہی ہیں. ٹھیک ہے, پیچھے تھا ای اب ادھر عین زبر عین زبر لام زبر یا لئی ملائیں حاضر حاضر ہی علیہ. آگے سواد کون سا کلر ہے؟ تو کیا کرنے پورا بات سوادبر سو وا زبر علی وا زبر علی وا سو سواد مٹا بنے سو و بلائیں یہ اگلے ڈبے میں کوئی خاص بات واو مت ہے با دو زبر سو بن سو وقف کرنا ہو تو سو جی بچوں. آگے جی اگلے ڈبے میں کوئی خاص بات ہے؟ کھڑی زبر کو لمبا کیوں؟ علی مدا کے چلو جی میم زبر ما حمزہ کھڑی زبر آ حمزہ کھڑی زبر آ کھڑی زبر کس کے قائم مقام ہے بچوں؟ علی مدا کے. اب میم کے بعد کیا لکھا ہوا ہے؟ بس بھول گیا نا آپ, حمزہ ہے یعنی حمزہ پر زبر زیر پیش کھڑی زبر کھڑی زیر الٹی پیش کچھ بھی آیا الف پر تو وہ کیا ہوتا ہے؟ اب یہ الف نہیں ہے. ٹھیک ہے ما آ با دو زبر بن با دو زبر بن ما آ بن ما آ بن جی بچو اب وقف کرنا ہو تو ما آ با ما آ آگے بچو اگلے ڈبے میں کوئی خاص بات؟ سواد دوسری بات کھڑی زبر کس کے قائم مقام ہے؟ اس کے بعد کوئی خاص بات؟ واو سائلنٹ ہے
واو اس میں سائلنٹ ہے. اور چوتھی بات یہ ہے کہ دو زبر ادھر کس پر ہے؟ بول تا پر. اب وقف کریں گے تو ایک زبر غلط نہیں پڑھیں گے. اب دونوں زبر ختم کریں گے. سو زب سو سو زب سو لام کڑی زبر لا لام کڑی زبر لا سو سو لا لا سو لا سو لا تا دو زبر تن تا دو زبر تن سو لا تن سو لا. بچے اس ڈبے میں کون سا لفظ سائلنٹ ہے؟ واو. واو. تو اب گول تا کو وقف کرنا ہے تو ہم کیا بنا دیں گے؟ سوال سوال مطلب دو زبر بھی ہٹا دیں اور نقطے بھی اس کی جگہ جزم لے آئے. ہا تو ہے نا پہلے ہی, ہا بن جائے گی. سوال سوال آگے بچے. اگلے ڈبے میں کیا چیز ہے؟ زا سیٹی والی ہے ایک بات. دوسری بات کس کے قائم مقام ہے؟ علمت. تیسری بات واو سائلنٹ. چوتھی بات گول تا پر دو زبر آئی ہے, ساتھ الف نہیں ہے. تو اب وقف کرتے ہوئے دو زبر ختم اور نقطے بھی ہا ساکن ہو جائے. ز زبر ز ز زبر ز کاف کڑی زبر کا کاف کڑی زبر کا ز ز کا ز کا ز کا تا دو زبر تن تا دو زبر تن ز کا تن ز کا زبن زکاتن زکاتن. ان دونوں لفظوں میں بچوں واو سائلنٹ ہے. اور زکا زکا. چلو آگے. را زب را را زب را را موٹی پڑھنی ہے باریک؟ موٹی. کیوں؟ را سین پیش و سو سین پیش و سو را سو سو ملاؤ سو لام دو زیر لین لام دو زیر لین رسولین رسولین. بچوں دو زبر وقف کرتے تھے تو ایک زبر پڑھتے تھے نا, اب دو زیر پر وقف کرنا ہے تو ایک زیر غلط. دو زیر ختم ہوگی جزم ہے. ہاں دونوں زیر ختم ہوں گی. دو زبر میں ایک زبر ختم ہوتی ہے اور ساتھ الف پڑھتے ہیں, لیکن اگر وہ گول تاپ پر ہو تو پھر دو زبر بھی. چلو بھائی اب رسولین اب وقف کریں گے تو رسول رسول. جی بچوں آگے میم کے آگے کیا ہے؟ ہا ٹھنڈی والی. اس کے آگے واو مدہ کا خیال کرنا. اس کے بعد زوا کو پر پڑھنا مشکل ہے جی. غلط. اس کو آسان ہے. کیوں؟ اچھا وہ اچھا دو زیر والا ہے پھر صحیح. پھر صحیح کہا آپ نے, تو خیال سے کرنا پڑے گا موٹا. میم زبر ح مح میم زبر ح مح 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 فا پیش و فو فا پیش و فو مح فو مح فو ض دو زیر غن ض دو زیر غن مح محفوظ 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 محفوظ. آگے بچوں اگلے ڈبے میں کیا چیز خیال کرنی ہے؟ قاف موٹا پڑھنا ہے, الف مدہ ہے, اور آ پر الٹی پیش کس کے قائم مقام ہے؟ جی میم زبر میں میم زبر میں قاف زبر الف قاف زبر الف قاف. اب انہوں نے ساتھ علی کو بھی نیلا گرین کلر کی ہے, مدہ ہے اس لیے. اور ساتھ ایک نئی بات یہ ہے, قاف موٹا پڑھنا ہے نا, موٹے عرب کے بعد الف آئے تو الف بھی موٹا. اب لمبی آواز ہوگی نا میں کو. اب لمبی جو آواز کرتے اس کو باریک کرنا, جیسے میں کو, یہ غلط ہے. قاف موٹا پڑھ کے آواز باریک کرنا غلط. ہاں یعنی قاف موٹا ہوا ہے اس کی آواز ختم ہوئی, آگے الف لمبا ہوا ہے تو وہ بھی موٹی ہے. میں کو میں کو میں کو اس طرح کرنا میں کو. یہ
مقو مقو میم زبر مم میم پیش مو پیش میم پیش مو میم پیش مو مقو مو مقو مو ها الٹی پیش مو ها الٹی پیش مو مقو مو ہو مقو مو ہو مقو مو ہو مقو مو ہو اب وقف کرنا ہے تو الٹی پیش ختم ہو جائے میم پیش ہا مقو مو آگے بچو خوزیر خوی خوزیر خوی تک اس میں خواہ موٹی پڑھنی ہے مشکل سے ہوگی یا آسانی سے کیوں خوی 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 تک ہری زبر تم تک ہری زبر تم خوی خوی تا خوی تا خوی تا میم پیش مو میم پیش مو خوی تا مو ہا الٹی پیش ہو ہا الٹی پیش ہو خویتا مو ہو خویتا مو ہو اب خویتا مو خویتا مو الٹی پیش کو ہٹا دیں گے